نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعت رسول المقبول صلى الله عليه وسلم پروفیسر صاحبزادہ محمد حفیظ قریشی کی آواز میں آپ کے راحت جان بننے کے لیے پیش کی جا رہی ہے. سماعت فرمائیے اور اپنے دلوں کو محمد کی محبت کی نور سے منور فرمائیے. نہ کریم کا تصور نہ خیال طور سینہ نہ کریم کا کوئی نہ لے جائے مجھ کو
مدینے کوئی نہ لے جائے مجھ کو مجھے لے چلو مدینہ
More.
پیارے اللہم صلی اللہ سیدنا